جی السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ سب بھی ٹھیک ٹھاک ہو ماشاءاللہ. آپ کو دکھا رہا ہوں، دو بیل ہیں اور ایک دو دانت ہے، ایک کھیرہ ہے، اور دونوں بہت ہی اچھے ہیں اور بہت ہی صاف ستھرے کوالٹی میں ماشاءاللہ. یہ 2,05,000 روپے کے ہیں، اور جو بھی دوست خریدنا چاہتا ہے انشاءاللہ کانٹیکٹ کریں. اور کارگو بھی آل پاکستان میں سروس موجود ہے، اچھے ویٹ وزن میں ہیں اور صاف ستھرے ہیں. یہ دو دانت ہیں، ٹھیک ہے، 1,20,000-25,000 روپے کا تھا. یہ بچہ ہے ماشاءاللہ، اچھی کوالٹی میں اور صاف ستھری چیزیں ہیں جوڑی، ریٹ بھی مناسب ہے اور ماشاءاللہ اچھے ویٹ وزن میں کھڑے ہوئے. ان کا وزن بھی آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہ بچہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا وزن ہوگا، ٹھیک ہے. چیزیں بہت ہی پیاری چیزیں اعلیٰ کوالٹی میں ہیں، اور کارگو بھی آل پاکستان میں سروس موجود ہے، اور کارگو بھی کروا سکتے ہیں ادھر سے آپ، مشکل نہیں. جیسے بکرے کارگو کرواتے ہیں آپ لوگ، بچے بھی آپ کارگو کروا سکتے ہیں. یہ جوڑی ہے ماشاءاللہ، اس کا تقریباً 6 سے 7 من کا وزن ہوگا یہ بچے کا. ماشاءاللہ اس کا تقریباً کوئی 8 سے 9 من بھی آپ جو ہے نا اندازہ کر لیں، کیونکہ میں نے کام بتانا ہے آپ کو، زیادہ نہیں بتانا. اور جوڑی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے، صاف ستھری جوڑی آپ کو بتا رہا ہوں کہ مناسب ریٹ میں ہے. اور جو بھی دوست خریدنا چاہتا ہے انشاءاللہ کانٹیکٹ کرے، اچھی چیزیں ہیں اور صاف ستھری چیزیں ماشاءاللہ، مناسب ریٹ ہے. یہ دیکھیں اس کو بھی چیک کریں اور اچھے ریٹ میں. یہ ٹورا یار ذرا یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بچے بہت ہی پیارے ہیں اور جوڑا ماشاءاللہ مناسب ریٹ میں آپ کو مل رہے ہیں اور قیمت بھی اچھی ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں، اچھا اچھا اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اس کا جو ہے نا اوپر سے دل بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے. یہ مناسب ریٹ ہے، جوڑی ہے 2,05,000 روپے کی، اچھی ہے ماشاءاللہ، صاف ستھری چیزیں ہیں، کوالٹی بھی اچھی ہے اور پرائز بھی اچھی ہے. آپ کو بتا رہا ہوں ماشاءاللہ، یہ کھیرا ہے، یہ دوندہ بھی ہو جائے گا. اور وہ والا دو دانت ہے، ویٹ وزن بھی آپ کو بتا دیا ہے اور اچھی چیزیں ہیں، صاف ستھرے ماشاءاللہ بچے، جوڑا ایک ساتھ ہی ہے. جو بھی قربانی کے لیے لینا چاہتا ہے انشاءاللہ کانٹیکٹ کرے اور اس کو بھی کارگو بھی کروا دیتے ہیں انشاءاللہ. موڑیے میں نال تھی نال تھے تو چلو ایک کو. یہ دیکھیں ماشاءاللہ جوڑا، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں. ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ لائک شیئر بھی کر دیں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں. اچھی لگی ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں. ماشاءاللہ ہمارے پاس اچھی اچھی چیزیں ہوتی ہیں، بیل چاہیے گوٹ فارمنگ کے لیے آپ کو، پٹھے راجن پوری جانور جو بھی کچھ چاہیے انشاءاللہ آپ کو ملے گا. اگر آپ کو گوٹ فارمنگ کے لیے آپ کو پٹھے چاہیے وہ بھی ہمارے پاس، سسٹم بھی 200 کا لاڈ ہے. اور آج تاریخ ہے، آپ کو بتا دیتا ہوں، تاریخ 20 تاریخ ہے اور 6ٹا مہینہ 2019 ہے. بہت ہی پیاری چیزیں ہیں اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاءاللہ، جوڑا مناسب ریٹ میں آپ کو مل رہا ہے. آپ انشاءاللہ یہ چیزیں خرید رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کو وارے کے دے رہے ہیں. اور یہ والا بیل بھی چیک کریں ماشاءاللہ، صاف ستھری خوبصورت چیز میں ماشاءاللہ یہ بھی موجود ہے، ٹھیک ہے. یہ بھی آپ چیک کر لیں اور اچھے ریٹ میں ہیں. دیکھیں آپ سب دوست ہیں انشاءاللہ، 1,05,000 روپے کے آپ کو بتائیے جوڑی، چیزیں اچھی ہیں ماشاءاللہ، صاف ستھری چیزیں ہیں. ہمارے پاس بیل بھی ادھر کافی تعداد میں موجود کھڑے ہوئے ہیں، اور آپ کو بکرے بھی ملیں گے، خصی قربانی کے لیے جانور ملیں گے. اور جمپو روڈ پل شوریہ بستی سرانی ڈیرہ غازی خان، یہ میرا ایڈریس ہے. اور آپ کبھی بھی جس وقت بھی آنا چاہتے ہیں انشاءاللہ آ کے ادھر کانٹیکٹ کریں، اور آپ کو جتنے بھی بچے چاہیے ہوں گے انشاءاللہ مل جائیں گے. بڑے جانور، گائیں بھینسیں ادھر سب کچھ موجود ہیں. اور واٹس ایپ اور کال نمبر بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، 0338605786786. اور یہ اچھے بیل ہیں اور بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، مناسب ریٹ میں انشاءاللہ آپ کو مل رہی ہیں جوڑی، خوبصورت بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ، وزن بھی اچھا ہے اور ریٹ بھی جائز دیا ہے. آپ کو منڈی میں جاؤ 1,40,000 ایک کا مانگتے ہیں، 1,30,000 ایک کا مانگتے ہیں، اور 2-2 لاکھ تک مانگتے ہیں، 1.5 لاکھ مانگتے ہیں ان کے. وہ اپنی چیز جس کی بھی وہ قیمت مانگے، میں نے آپ کو جائز بتائی ہے تاکہ سودا بھی بن جائے ہمارا اور کارگو بھی ہو جائے انشاءاللہ. یہ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیز ہے، یہ بھی دیکھیں ٹوریا یار دل وقت ہے. ماشاءاللہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، بعد پیسہ لیتے ہیں. یہ دندہ بھی ہو جائے گا یہ والا بچہ جو ہے نا ماشاءاللہ، وہ والا دو دانت ہے، ان دانت دکھاؤ جا، یہ دو دانت پیو والے دو دانت، ٹھیک ہے. ماشاءاللہ بہت دو دن بعد کھڑا ہوں.